वेलकम बैक टू द चैनल। मेरी उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक और भी बहुत मज़े का है। आज की टॉपिक है अच्छा बच्चा सिंड्रोम। देसी फैमिलीज़ के अंदर अक्सर ये कहा जाता है, अब ये कोई एग्जैक्ट सिंड्रोम नहीं है, डायग्नोस्टिक नहीं है। देसी फैमिलीज़ के अंदर एक कुछ ऐसी ट्रेट्स चलती आ रही हैं जो कि ट्रॉमा और टॉक्सिसिटी को परपेचुएट करती हैं और पास ऑन करती हैं नस्ल दर नस्ल। इनको रिकग्नाइज़ करना, इनकी निशानदेही करना बहुत ज़रूरी, ताकि हम अपनी हीलिंग की तरफ तवज्जो दे सकें और फिर अपने आने वाली नस्लों को और अपने बच्चों में उसको ना पास ऑन करें। मुश्किल है, हीलिंग का काम लेना आसान नहीं है, एक बड़ी जिम्मेदारी है, लेकिन ये बहुत वैल्यूबल, बहुत ज़रूरी है। जो हमारे साथ हुआ वो हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है, लेकिन जो हम आगे पास ऑन करेंगे और क्या हम अपने आप को हील कर पाते हैं वो हमारी ज़िम्मेदारी है। हमारे कल्चर में बहुत ज़्यादा कहा जाता है ये बहुत अच्छी बच्ची है, ये बहुत अच्छा बच्चा है। कौन होता है अच्छा बच्चा? अच्छा बच्चा वो होता है जो चुप करके अपने इमोशंस को इजहार नहीं करता। अच्छा बच्चा वो होता है जो बात मानता है बड़ों की, कभी भी ज़बान नहीं चलाता, कभी सवाल नहीं उठाता, बस अपनी सब ख्वाहिशात को दबाए रखता है और उसको अपनी आइडेंटिटी जो है वो नज़र आती है सिर्फ और सिर्फ अप्रूवल के थ्रू। यानी अगर किसी बड़े ने मेरी तारीफ़ की तो मैं अच्छा हूँ, अगर नहीं की तो मैं अच्छा नहीं हूँ। तो ये सब कुछ साइकोलॉजिकली ना बहुत कॉम्प्लिकेट करता है बच्चे को जब बच्चा बड़ा हो रहा होता है। तो हमें इस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। ये कोई बहुत अच्छी चीज़ नहीं है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हम कोई वेस्टर्न कॉन्सेप्ट लेकर आ रहे हैं और मैं कह रही हूँ कि हमने बच्चों को बागी बनाना है, रिबेलियस बनाना है, बदतमीज़ बनाना है, नहीं। लेकिन आप चाहते हैं कि जो बच्चे हैं उनका थोड़ा सा एबिलिटी हो कि वो अपने अच्छे बुरे समझते हों, अपने अच्छे बुरे बड़े फैसले कर सकें, कॉन्फिडेंट फील कर सकें, अपनी लाइफ में आके डिसीजंस ले सकें एक हेल्दी एडल्ट की तरह। ये ना हो कि लोग, हम अक्सर देखते हैं जब बड़े हो जाते हैं और वो बिल्कुल छोटे बच्चे की तरह हो रहे होते हैं, उनसे डिसीजंस नहीं ली जा रही होती, अपने इमोशंस को रेगुलेट नहीं किया जा रहा होता, क्योंकि हमने बच्चों को महदूद करके रख दिया कि वो अच्छा बच्चा वो है जो उसकी आइडेंटिटी, उसकी शनाख्त वो है। अगर मेरे माँ बाप ने मुझे कहा मैं अच्छा बच्चा हूँ, मुझे पनिशमेंट नहीं मिली, रिवॉर्ड मिला, तभी मैं अच्छा बच्चा हूँ, तो मेरी अदरवाइज़ कोई सेल्फ वर्थ नहीं है। तो आपने ये कंडीशनैलिटी डाल दी बच्चे के ऊपर कि सिर्फ इसी कंडीशन पे तुम अच्छे हो वरना तुम अच्छे नहीं हो। और ये मैं कहती हूँ कि ये एक एपिडेमिक है, ये सब मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स की जड़ है। और ये आगे जाके भी अभी आपसे शेयर करूँगी एडल्ट लाइफ में क्या होता है कि ये बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। हम अपने आप को इनफ नहीं समझते। बच्चे हमेशा अपने आप को कोसना सीखते हैं कि हाँ, क्योंकि अम्मी ने मुझे डांटा था इस बात पे, उन्होंने कहा था अच्छे बच्चे ऐसे करते हैं, तो मेरी सारी सेल्फ वर्थ जो है वो आउटकम्स पे, अप्रूवल पे बेस हो गई। इंटरनली मुझे अपने आप पे कोई एतमाद नहीं है, अपने आप से मुझे कंपैशन नहीं है, अपनी ज़ात मुझे शेमफुल लगती है। ये बहुत डीप कॉन्सेप्ट्स है जो बहुत गहराई तक जाके एक बच्चे को अफेक्ट करते हैं कि वो जब बड़े होते हैं तो वो इस कॉन्सेप्ट से बड़े होते हैं कि मैं तो एक अपने आप से, अपनी ज़ात से ही शर्मिंदा हूँ क्योंकि मैं अच्छा बच्चा नहीं हूँ। जबकि ये पॉजिटिव होता है कि बच्चे सवाल करें वाई, ये ऐसे क्यों है, इसको तभी वाई के थ्रू ही फिर वो ज़िंदगी को, अच्छे बुरे को समझते हैं, एक्सप्लोर करते हैं, क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करते हैं। तो हमें सिर्फ अच्छा बच्चा कह के को महदूद करना नहीं है। अच्छा बच्चा वो होता है जो इमोशंस का इजहार नहीं करता, जो गुस्सा नहीं शो करता, रोता नहीं है, नो नहीं कहता। ऐसा नहीं है, हमने बच्चों को कहना है सब इमोशंस इजहार करना बिल्कुल जायज़ है। उसकी स्पेस, हमने सेफ स्पेस क्रिएट कर दी है। गुस्सा इज़ नॉट बैड, लेकिन एग्रेशन बुरी है जिसमें मार पीट और गाली गलौज, अब्यूज़ आ जाता है। लेकिन एंग्री होना तो नॉर्मल है। हमने उसको कहना कि ये फील करना, अच्छे बच्चे ऐसा नहीं करते, ये वर्ड, ये लेबल लगा देने से वो ये समझते हैं कि इमोशंस स्कैरी चीज़ है। और आपको मेरी अगर वीडियोस आपने देखी तो आपको पता है कि इमोशंस को ना फील करना, उनको दबाना मेंटल हेल्थ की सब प्रॉब्लम्स की सबसे बड़ी जड़ है। एडिक्शन, डिप्रेशन, एंग्जाइटी, रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स, यू नेम इट, उसकी जड़ है। हम बच्चे को जब इमोशंस को आइडेंटिफाई करना नहीं सिखाते और कहते हैं कि इमोशंस को इजहार करना इज़ रॉन्ग, गंदे बच्चे की बात होती है, गंदा बच्चा रोता है, गंदा बच्चा गुस्सा करता है, ये लेबल्स जब लगाते हैं, अच्छे बच्चे इजहार नहीं करते, तो फिर अच्छे बच्चे बहुत सारी अंदर से प्रॉब्लम्स लेके पड़े होते हैं और अपना इमोशंस को सप्रेस करते रहते हैं।
اچھے بچے کو اگر ہم کہتے ہیں وہ صرف یس بولتا ہے تو وہ اپنے آپ کو اوور اسٹریچ کرتے ہیں, ان کی کوئی باؤنڈریز نہیں ہوتی, اپنے آپ کو سیکریفائز کرتے ہیں. اور ایز اے رزلٹ آپ یاد رکھیں سیکریفائز کرنا پازیٹیو نہیں ہے, کیونکہ جب آپ سیلف سیکریفائز کرتے ہیں تو آپ ریزنٹمنٹ کے ساتھ ہو رہے ہوتے ہیں. آپ اپنے ریزروس کو چھوڑ کے اپنی جو ایفرٹ تھی, محنت, انرجی ہے, اس کو آپ اگنور کر کے اوور اسٹریچ کر کے جب لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو بالکل اگنور کر رہے ہوتے ہیں, تو کوئی آپ مارکا نہیں مار رہے ہوتے, آپ منافقت کر رہے ہوتے ہیں. آپ نو نہیں کہہ سکتے اس لیے آپ یس کرتے ہیں, یس آپ اس لیے نہیں کہتے کہ آپ واقعی یس کہنا چاہتے ہیں. تو پھر وہ باؤنڈریز جب بھی ہم خیال نہیں کرتے تو ہم کریٹ کرتے ہیں نیگیٹو اور منافق ریلیشن شپس دوسروں کے ساتھ اور اپنے ساتھ. سو اچھا بچہ ہمیشہ یس کہتا ہے, یہ ہم غلط کانسیپٹ سکھاتے ہیں. باؤنڈریز ہیلدی ہیں, باؤنڈریز کو خیر ایکسٹریم تک نہیں لے کے جانا جہاں ہم ہر چیز پہ نو کہتے. بیلنس ضروری ہے, رسپیکٹ ضروری ہے, لیکن ہر چیز کو یس کرنا اور پھر گلٹی ہو جانا اگر آپ نے نو کر دیا, یہ ہم اچھا بچہ سنڈروم کریٹ کر کے بچے پہ بہت ساری پرابلمس کریٹ کریں. بچوں کو پتہ ہونا چاہیے ویئر کین دے سے یس, ویئر ڈو دے نیڈ ٹو سے نو. کیونکہ اگر ہم اس طریقے سے بچوں کو بڑا کرتے ہیں نا تو پھر ہم ان کو ولنریبلٹی ٹو ابیوز بھی کرتے ہیں, تبھی پھر سیکشل ابیوز ہوتا ہے, کیونکہ ہم نو نہیں کہہ پاتے. بچوں کو اپنی باڈی کو پروٹیکٹ کرنے نہیں آتا, بچے کو اپنے ٹائم کو پروٹیکٹ کرنے نہیں آتا, فزیکل اسپیس کا نہیں پتہ ہوتا. بڑے ہو کے ایون بڑے ہو کے سیکشل ابیوز کے لیے ولنریبل ہوتے ہیں جب ہم بچوں کو باؤنڈریز نہیں سکھاتے. ہم ان کو اچھا بچہ کہنا کہتے ہیں, ان کو یہ کہنا نہیں آتا کہ نو. بینگ ایبل ٹو سے نو از ناٹ بدتمیزی, نہ کہنا بدتمیزی نہیں ہے. ہاں نہ کس ٹون سے کہا گیا, کس طریقے سے کہا گیا, اس کے ساتھ ریزن دیا گیا یا نہیں دیا گیا, وہ ہماری سوسائٹی میں میٹر کرتا ہے. لیکن ہمیشہ یس کہنا سکھانا اپنے بچے کو غلط. بچے کا رائٹ ہے کہ وہ سیکھے یہ اسکل کہ مجھے ہر وقت یس نہیں کہنا. جو ہر وقت یس کہتے ہیں ان کو باؤنڈریز کا مسئلہ ہے, اور وہ بہت نیگیٹو ہے ان کے لیے, جیسے میں نے ایکسپلین کیا. تو ہم یہ اچھا بچہ سنڈروم ہمیں کریٹ کرنا بند کرنا ہوگا, یہ سوچ کے کہ بچے صرف اوبیڈینس اور سو ہاں جی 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 کرتے ہیں, صرف وہی اچھے بچے نہیں ہوتے. وہ اصل میں ہم بچوں کے لیے پوری مینٹل ہیلتھ کا پورا پلیٹر کریٹ کر رہے ہوتے ہیں پرابلمس کا. ایڈلٹ لائف میں جا کے کیا ہوتا ہے, نہ وہ اچھے ڈیسیجنز لے پاتے ہیں, نہ اچھے پارٹنر سلیکٹ کر پاتے ہیں, کانفلکٹس کو ریزالو نہیں کر پاتے کیونکہ ان کو نو کہنا تو سکھایا نہیں تھا عزت کے ساتھ. تو یا تو وہ یس کرتے ہیں یا پھر وہ اپنے اندر پی جاتے ہیں اور اپنے آپ پہ جبر کرتے ہیں, یا پھر وہ غصہ آگ بگولا ہو جاتے ہیں بیکاز ان کو بیلنسڈ باؤنڈریز سیٹ کرنا نہیں سکھایا گیا. سو ایڈلٹ لائف پہ بہت ساری پرابلمس ہوتی ہیں. تو ہمیں پلیز یہ جو ہمارا پرسپیکٹیو ہے نا کہ اچھا بچہ کون ہوتا ہے, ہمیں پیپل پلیزرز نہیں کریٹ کرنے. یس یو کین بی کائنڈنس کا ویلیو سکھائیں اپنے بچوں کو, رسپیکٹ کی ویلیو سکھائیں, ٹون کیسے رکھنی ہے, مگر ان کو سکھائیں چوائسیز کیسے کرنی ہے. ہم نے کانفلکٹ اگر تضاد آتا ہے اس میں اگر آپ نے جہاں نو کہنا ہے آپ نے کیسے کہنا ہے, اپنی بات آپ نے کیسے پریزنٹ کرنی ہے, یا پھر کیا آپ نے جی جی ہاں میں ہاں ملاتے جانی ہے. اگر ایسا بچے کو بڑا کریں گے, اچھا بچہ ہوگا, تو پھر وہ بہت ساری پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں. تو اپنے بچے کو الاؤ کریں اپنے ایموشنس کو ایکسپریس کریں, ان کو ہیلپ کریں, ان کو سیف فیل کریں اگر اپنے ایموشنس کا اظہار کر رہے ہیں. ان کو گندا بچہ کہہ کے خاموش نہ کریں. اگر بچہ نو کہہ رہے ہیں تو بالکل اپنے آپ کو ریگولیٹ کر کے آپ ڈسکشن کا روم کھولیں. ہاں بیٹا یہ ایسے ہے, یہ ایسا ہی ہے, چوائسیز ہیں, چوائس آپ نے لینی ہے. ایسا نہیں کہ میں نے کہہ دیا تو ایسا ہی ہوگا, تو پھر آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ یو آر اے بیڈ کڈ. آپ کی آئیڈینٹی, آپ کی شناخت اس بات سے جڑی ہوئی کہ آپ نے میری بات مانی یا نہیں مانی. اس طریقے سے ہم ہیلدی ایڈلٹس نہیں ریز کرتے. وہ ایڈلٹس بڑے ہو کر بھی چھوٹے بچوں کی طرح ہی رہتے ہیں. اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے ہیلدی طریقے سے بڑے ہوں, ہیلدی ایڈلٹس ہوں, اچھی چوائسیز لیں, اچھے ریلیشن شپس ہوں, تو ان کو اچھا بچہ سنڈروم کے اندر ان کو اس ڈھانچے میں بند مت کریں, ان کو اوپن رہنے دیں, ان کو گائیڈ کریں, وہ پروز اینڈ کونز اور پازیٹیوز بتائیں چیزوں کے, مگر ان کی تھنکنگ کو سپریس نہیں کرنا, یہ سمجھ کے کہ یہ اچھا بچہ. تو پہلا اسٹیپ آئیڈینٹیفائی کرنا کہ یہ جو چلتا آ رہا ہے ہمارے رواج کے اچھے بچے کون سے ہوتے ہیں, پہلے تو اس کو دیکھیں اچھا بچہ واقعی کون سا اچھا بچہ ہوتا ہے. اچھا بچہ نو کہہ سکتا ہے, اچھا بچہ عزت کرتا ہے, اپنے ماں باپ کے ساتھ ٹائم ضرور اسپینڈ کرتا ہے, لیکن اچھے بچے کے اپنے ویوز بھی ہوتے ہیں. اچھے بچہ اپنی ڈیسیجنز خود بھی لے سکتا ہے. اچھا بچہ اپنے ایموشنز کا اظہار کر سکتا ہے.
غصہ کر دینے سے، رو لینے سے، اپنا ایموشن کا اظہار کر دینے سے، اپنا ڈیسیجن خود لے لینے سے بچہ گدھا نہیں ہو جاتا. بچہ سیلف ورتھ لے کر پیدا ہوتا ہے، اور ہر انسان کی سیلف ورتھ کم نہیں ہوتی، وہ ویسی ہی رہتی ہے. میری امید ہے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ آپ نے سیکھا ہوگا. اگر کسی کے ساتھ شیئر کرنی ہے تو شیئر کر دیجیے، اچھی لگی تو لائک کر دیجیے، کامنٹس میں اپنے سوالات لکھ لیجیے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں ملوں گی. اللہ حافظ.